اے خدا بندہ تو ذاتِ کبریا کے واسطے، کبریا کے واسطے رحم کر مجھے پر محمد مصطفیٰ کے واسطے، مصطفیٰ کے واسطے میں ہوں آنکھوں سخت زار، اس بند محنت میں اسیر، بند محنت میں اسیر کھول دے مشکل علا، مشکل کشا کے واسطے، مشکل کشا کے واسطے خواجہ بسری حسن کا نام لاتا ہوں شفیع، نام لاتا ہوں شفیع شیخ عبدالواحد اہل بکا کے واسطے، اہل بکا کے واسطے فضل کر مجھے پر تفیل خواجہ ابن عیاض، خواجہ ابن عیاض شائب راہم بلخی بادشاہ کے واسطے، بادشاہ کے واسطے حضرت خواجہ حذیفہ کے لیے ٹک رحم کر، کے لیے ٹک رحم کر پھر حبیر البصری صاحب ہدی کے واسطے، صاحب ہدی کے واسطے خواجہ مرشد کی خاطر میرا دل شاد کر، شیخ لو اسے حق کتب چشتیہ کے واسطے خواجہ عبدال احمد وہ محمد مقتدر، خواجہ وہ یوسف صاحب صفا کے واسطے، خواجہ مودود حق اور خواجہ حاجی شریف، خواجہ اسماء اہل اقتدا کے واسطے والی ہندوستان خواجہ محی الدین حسن، شیخ قطب الدین قطب التقیہ کے واسطے کام کر شہری توفیل خواجہ گنج شکر، اور نظام الدین محبوب اولیاء کے واسطے دل کو روشن کر توفیل شاہ نصر الدین چراغ، اور کمال الدین کمال اصفیاء کے واسطے حضرت محمود راجن سرور دنیا و دین، اور جمال دی جمن صاحب صفا کے واسطے شیخ حسن اور خواجہ شیخ محمد کی تفیل، حضرت یحییٰ مدنی مقتدا کے واسطے فضل کر مجھے پر تفیل شاہ کریم اللہ ولی، اور نظام الدین مقبول خدا کے واسطے دین دنیا کا وسیلہ پیر عالم فخر الدین خواجہ نور محمد رہنما کے واسطے، حضرت خواجہ سلیمان دو جہاں کے دستگیر، قبلہ حاجت و کعبہ مدعا کے واسطے کر مجھے پر تفیل خواجہ علی جناب، شیخ و شمس الدین شمس چشتیہ کے واسطے صفدر میدان ولایت شیخ شمس الدین سیال، مقتدا چشتیہ بحر صفا کے واسطے کشتیہ عشق الہی شمع بزم عصفیہ، شاہ امیر بے رویہ آسیہ فا کے واسطے جس کے دل کو تو نے اپنے نور سے روشن کیا۔